أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے سب خیریت سے ہوں گے آج انشاءاللہ عزوجل ہم بات کریں گے پارٹی ویئر کی یا فینسی ویئر بھی اس کو کہہ سکتے ہیں بیسیکلی یہ فورتھ والیوم ہوگا جو ہم نے آفیشلی لانچ کیا ہے الحمدللہ بہترین ڈیمانڈ تھی اس کی یہ والی جتنی بھی کوالٹی ہے اس میں یہ ہو رہا ہے جیسے جیسے سوٹ ریڈی ہو رہے ہیں الحمدللہ رب العالمین ویسے ویسے ہی سیل ہو رہا ہے سٹاک نہیں بن رہا تاکہ ہم اس کو سیٹ وائز لانچ کریں ابھی بھی یہ والا ایک ڈیزائن اور اس کے علاوہ ایک ڈیزائن تھا جو صرف ریڈی ہوا ہے لیکن وہ بھی جو سیکنڈ ڈیزائن تھا اتنا نہیں رہا یہ بھی اب کمپلیٹ نہیں ہے کچھ اس میں سے بھی سیل کر دیے ہوئے ہیں یہ تو اس کی اٹل آ جائے گی جس کو سلپ بولتے ہیں اس کو پہلے اس لیے رکھا ہے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے جب یہ شرٹ بن جائے گی تو کس انداز سے ہوگی ایک عرض یہ بھی کروں گا ویڈیو کمپلیٹ دیکھیے گا کیونکہ اس کی اسیسریز زیادہ ہوتی ہے سمجھنے میں بھی آپ کے آسانی ہو ویڈیو کمپلیٹ دیکھ لیجیے گا ایک سائیڈ اس کی یہ والی آ جائے گی اس نیٹ کو کچھ دوست بریزا نیٹ بولتے ہیں کچھ اس کو کھاڈی نیٹ بھی بولتے ہیں سافٹ کوالٹی ہے نیٹ کی ہارڈ نہیں ہے آپ اس کے کام پہ بھی دیکھیں نا بالفرض جتنا بھی کام ہے ذیشان بھائی قریب سے بھی دکھائیں کہیں سے کھجلا نہیں ہوا نیٹ کی بھی کوالٹیز آ جاتی ہیں لیکن جو ہمارے علم میں ہے آگے واللہ عالم یہ بہترین کوالٹی میں کنسیڈر ہوتا ہے ایک سائڈ کی اس کی یہ والی آ جائے گی تصویر میں آپ کو اگین دکھا دیتے ہیں یہ جس طرح اس نے اوپن کی ہوئی ہے اس انداز سے یہ شرٹ بن جائے گی آپ نے بند رکھنی ہے بند رکھ لیں فرنٹ سے اوپن کرنی ہے شرٹ اوپن کر سکتے ہیں یہ جس کا سیکنڈ پینل آ جائے گا سب میں یہ دو پینل ہی ہوں گے اس کے ساتھ اگر آپ تصویر میں بھی دیکھیں گے یہ ڈبل بارڈر بنا ہوا ہے ایک بارڈر تو یہی آ جائے گا جو یہ شو ہو رہا ہے یہ بھی تقریباً 11 انچز پہ تو مسٹ ہے اس کے ساتھ یہ والا نیچے آ جائے گا اس کو بھی آپ دیکھیں گے ایون کے شرٹ سے اس کی لینتھ زیادہ ہے اس کو بھی اگر آپ دیکھ لیں گے اس کے ساتھ یہ آ جائے گا یہاں پہ ہو جائے یہ اٹیچ تو آپ اس کی اگر لینتھ دیکھیں گے کافی زیادہ بن جائے گی میرا گمان تو یہی ہے کہ یہ زیادہ تر لیڈیز کو جسٹ یہاں تک ہی یوز ہوگا یہ پیچ یوز نہیں ہوگا کیونکہ اس کی بھی میرے خیال سے تقریباً 46-45 تک تو اس کی لینتھ ہے یہ اس کے سلیوز آ جائیں گے کوالٹی میں اگین عرض کرتا چلوں اپنی طرف سے ہم نے تو کوشش کی تھی بہتر بنانے کی اور الحمدللہ یہ بہتر نہیں بہترین بنی ہے یہ جی اس کے سلیوز ایک سائیڈ یہ آ جائے گی دوسری سائیڈ یہ والی آ جائے گی بیک سائیڈ پہ اتنا کام نہیں ہے یہ اس کی بیک سائیڈ آ جائے گی ساری کوالٹی وہی بریزے نیٹ ہم تو ویسے زیادہ تر بولتے ہیں اس کو سافٹ نیٹ ہوتا ہے بیک اس کی بیک سائیڈ پہ اتنا کام نہیں ہے اب بات کرتے ہیں اس کے دوپٹے کی پہلے تو عرض کرتا چلوں آلموسٹ پیور پہ دوپٹہ ہے وہی کوالٹی ہے جو اس سے پہلے ہم نے 4000 کا سوٹ لانچ کیا تھا فیبرک یہ بھی آلموسٹ وہی لگا ہوا ہے دوپٹہ بہترین ہے اب اس کو اگر آپ قریب سے بھی دیکھیں گے سیکوینس ورک ود تھریڈ ورک تو ہے لیکن سیکوینس بہت زیادہ لگا ہے اور کافی گرف لگا ہوا ہے بڑی ترتیب سے لگا ہوا ہے دوپٹہ اس کا سمپل نہ سمجھیے گا دوپٹے کے ساتھ اس کے جو پیچ ہوں گے تقریباً 8 گز کے اگین عرض کرتا چلوں اس دوپٹے کے جو پیچز ہوں گے 4 سائڈ بارڈر ہو گا اور 8 گز کے ہوں گے مطلب یہ 2.5 گز کا یہ آ جائے گا پیچ ایک پیچ یہ والا ہو گا یہ تو آ جائے گا چوڑائی میں جو 1.25 گز کا پیچ ہوتا ہے ایک پیچ یہ والا آ جائے گا یہ بھی تقریباً 2.5 گز کا ہی ہو گا 5 گز یہ ہو گیا اور یہ سوری 1.25 گز نہیں اس سے کچھ زیادہ ہی ہو گا آلموسٹ 8 گز کے ہوتے ہیں یہ 4 پیچ اور یہ جی یہ 4 سائڈ بارڈر دوپٹہ بن جائے گا اب اگر آپ تصویر میں دیکھیں گے آپ کو زیادہ کلیئر نظر آ جائے گا اس کو یہ والے نہیں یہ تو علیحدہ سے اس کی جب سٹیچنگ ہے اس میں ہے یہ والا بارڈر دیکھیں آپ یہ سارا بارڈر یہی ہے جو آپ کو دکھا رہے تھے 4 سائڈ بارڈر دوپٹے کا ہو گا اب اس کے ٹروزر کی بات کرتے ہیں ٹروزر کی میئرمنٹ 2.75 گز نہیں ہے تقریباً 3.25 گز اگین عرض کرتا چلوں اس کے ٹروزر کی میجرمنٹ ہم نے رکھی ہے 3.25 گز اس کی وجہ
اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے اس کو لہنگا بنانا ہے یا ٹروزر تو آرام سے بن جائے گا. ہم نے 3.25 گز اسی لیے دیا ہے کہ آپ اس سٹائل میں بھی بنا سکتے ہیں, مطلب فلیئر زیادہ رکھنا ہو ایزیلی بن جائے گا. کوالٹی وائز نو ڈاؤٹ بہترین ہے, ہم نے یہ اپنی کریشن نہیں کی تھی, کوشش کی ہے اس کو اور بہتر سے بہتر کرنے کی. لیکن فرسٹ سٹیپ تھا کوالٹی, ٹو مچ ایکسپینسو ہے اگر اس کی ریئل پرائس پہ جائیں. جہاں تک ہمارا گمان ہے یا جو سننے میں آیا ہے, اس کی اوریجنل پرائس 20,000 سے پلس ہے. ہم نے تو اس کی پرائس بھی رکھی ہے, وہ ہوگی 4,500. اگین عرض کرتا چلوں, ایک سوٹ لیں, دو لیں, تین لیں, چار لیں, پانچ لیں, جتنے آپ چاہیں. ایک سوٹ کی پرائس ہوگی 4,500, 150 روپیز کوریئر چارجز آئیں گے. یہ ایک سوٹ آپ کو ملے گا 4,650 میں. کوالٹی نو ڈاؤٹ بہترین ہے. پہلے اسی لیول کے جو 3 سوٹ لانچ کیے تھے ان میں جو ہمیں فیل ہے یہ ہٹ ترین ہے. وجہ کیا ہے, اس کا کام بہت زیادہ ہے, کوالٹی بھی ہٹ کے تھی, دوپٹہ بھی اس کے ساتھ آلموسٹ پیور کا آ جائے گا, نیٹ بھی سافٹ میں ہے, پیچز آپ کے سامنے ہیں, انشاءاللہ آپ کو پسند آئے گا. اور انتہائی مناسب پرائس ہے 4,500. امید ہے ویڈیو کی سمجھ آئی ہوگی. ایک عرض یہ کروں گا, کچھ ہم نے ویب سائٹ کی چینجنگ کی ہے, انشاءاللہ اس پہ آرڈر پلیس کرنے کے ویسے پہلے سے آسان ہو چکی ہوئی ہے, لیکن پھر بھی ہم ایک ویڈیو بنائیں گے جس میں ساری ڈیٹیل بتا دیں گے, آپ اس طرح اپنا آرڈر پلیس کروا سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ محافظ.